السلام علیکم محترم ناظرین، آپ تمام کا 9 GS نیوز میں استقبال ہے۔ آئی ڈی بی آئی بینک چار مینار برانچ میں بھیانک آتی زدگی کا واقعہ آیا پیش۔ راحت کی بات تو یہ ہے کہ اس حادثے میں کوئی جانی نقصان یا پھر کسی کے زخمی ہونے کی اطلاع نہیں ملی۔ اطلاع کے ساتھ ہی متعلقہ پولیس اور فائر فائٹر کے عملے نے موقع پر پہنچ کر آگ بجھانے کے کام کیے۔ آگ لگنے کی وجوہات کا تاہم واضح طور پر کچھ بھی پتہ نہیں چل پایا۔ بہرحال پولیس اس معاملے میں مختلف زاویوں سے مصروف تحقیقات ہے۔ پیش ہے 9 GS نیوز کی خصوصی رپورٹ۔